सर आपका माइक बंद है। सर आपका माइक बंद है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। चलो जी, अल्लाह ताला इधर खैर दे। माजरत, माइक मेरा बंद था और मुझे पता नहीं था। अच्छा जी, शुरू करते हैं ताबुत और तस्मिया के साथ। तो डॉक्टर दाऊद भाई प्लीज जी आप जरा लीजिएगा। जी ठीक है सर। जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाँ जी, सूरह बकरा की रिवीजन हमने करनी है आयत नंबर 90 से। तो सज्जाद साहब हैं हमारे साथ। सज्जाद साहब आप बिस्मिल्लाह कीजिए। जब कहा आयत जाता है नंबर कौन सी है? आयत 90 90 से, हमने ठीक करनी है। है जी। बेसमझता रहो। बेस- बेसमझता रहो, बहुत बुरी चीज है वो भेज दिया उन्होंने भेजी, उसके बदले अनफुसहुम जी अपने नफ्सों को। नहीं, अच्छा मैं लेता हूँ। बेसमश्तराउ बिही अनफुसहुम का तर्जमा होगा बहुत बुरी है वो चीज जिसके बदले में। इश्तराउ का मतलब होगा बेच डाला उन्होंने। इश्तराउ के तीन मानी होते हैं ना, खरीदना, बेचना, हासिल करना। तो यहाँ होगा बहुत बुरी है वो चीज जिसके बदले में बेच डाला उन्होंने अनफुसहुम अपने अपने नफ्सों नफ्सों को। को अपने नफ्सों को। आगे जी। कहीं यकफुरू के उन्होंने कुफर करते थे नहीं कि बिमा वो कुफर, चलो। बिमा उनजिलल्लाहु बिमा अनज़लल्लाहु। मा अनज़लल्लाहु उस चीज हम्म, का नहीं, नाज़िल अन किया, यकफुरू के वो कुफर करते हैं, कर लें। बिमा अनज़लल्लाहु। हम्म वो कुफर करते हैं उस चीज का जो अल्लाह ताला ने नाज़िल किया। बाग़ियम बग़यन। बाग़ियम कहीं युनज़्ज़िलल्लाहु नहीं, जी बग़यन पागियन का का करें। तर्जुमा करें ना, जिद में बाग़ियम आकर। जिद में आकर। तो पूरा जुमला बनाए यहाँ तक। ये समझते थे बहुत बुरी आप बस चीज जुमला है, बना दें। बहुत बुरी चीज है उस चीज की जो उन्होंने दे दिया, उसके बदले अपने नफ्सों को कहीं कि वो कुफर करते हैं उस चीज से जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया। कुफर जिद में करते हैं आकर उस चीज का। और अगर इनकार करते हैं भी, चलो, कुफर करते हैं उस चीज का जो अल्लाह ने जिसका जो अल्लाह ने नाजिल किया। बग़यन। बाकी हम जिद में आकर अब जुमला बनेगा कि वो जिद में आकर उस चीज का कुफर करते हैं जो अल्लाह ने नाजिल की। जी, आगे। जिद में आकर उस चीज का कुफर करते हैं जो अल्लाह ने नाजिल की। हम्म युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़्लिही के नाजिल किया है अल्लाह अल्लाह ने अपने फजल में से। नहीं, यूनस जिला है ना, कि कि अल्लाह नाजिल करता है। अल्लाह नाजिल करता है अपने फजल में से ला हम्म भी जिस पर चाहता है।
علی عبادہ من ہی یشاء من عبادہ اپنے اپنے بندوں میں سے جی بتاؤ ایک غضب اللہ غضب علی پھر وہ غضب وقف کر لیں جی غضب اللہ غضب پھر وہ لوٹے غضب پر غضب کے ساتھ واپس ہوں للکافرین عذاب مہین تو کافروں کے لیے ہے تباہ کرنے والا عذاب جی جی آگے جی جی 91 عبدالرؤف صاحب آگے جی جی 91 سرشار بھائی حضرت عبدالرؤف سرشار بھائی صاحب پہلے جی جی میں نا آؤٹ ہوں جنازہ ہے اچھا پڑھنے تو شور ہو رہا ہے میں سن رہا ہوں کوشش کر ٹھیک ہے رہا ہوں صحیح ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ چلیں جی جنازہ پڑھیں عبدالرؤف پھر صاحب کر انشاءاللہ جی جی عبدالرؤف بھائی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمَنُوا بِمَا أَنزَلَ نہیں اللَّهُ اچھے طریقے سے نا آمنو نہیں ہے میم کے نیچے زیر ہے آمنو آمنوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ اور جب بس اتنا انہیں کر لیں کہا جاتا ہے کہ تم ایمان لاؤ جو اللہ نے نازل کیا قالوا بیما نؤمن کر ایمان لاؤ اس چیز پر اس جو چیز اللہ پر نے نازل کی نازل کی جی قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون وہ کہتے ہیں کہ یکفرونا پہ جملہ ختم نہیں ہوتا جملہ ختم ہوتا یکفرون ہے بما قالوا وراء نؤمن بما انزل علینا یہاں تک کر لیں جی جی وہ کہتے ہیں ہم ایمان لاتے ہیں اس چیز پر جو ہم پر نازل کیا گیا آگے وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَ وراء واہ بس آگے واؤ آگے نہ کریں ٹھیک ہے کاف ہے لکھا ٹھیک ہوا ہے ہاں تو جی یہاں تک وہ جملہ انکار ختم ہوتا کرتے ہے ہیں اس چیز کا وہ انکار کرتے ہیں اس چیز کا جو جو اس کے علاوہ ہے جو اس کے علاوہ ہے جو اس جی کے علاوہ ہے فَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ حالانکہ وہ قرآن حق ہے جو تصدیق کرنے والا ہے کل نہیں تصدیق کرنے والا ہے لما لما معہم ہاں جی جو اس چیز کی جو ان کے پاس جو ہے ان کے اس ساتھ چیز ہے کی جی جو ان کے پاس ہے جی جی ہم، جو ان کے پاس ہے کل فالما تک تقتلون انبیاء اللہ اللہ من قبل من قبل ہم، حالانکہ وہ قرآن حق ہے جو تصدیق کرنے والا ہے جو ان کے پاس نہیں یہ تو آپ نے پڑھ لیا نا تو آپ پڑھیں کل کہہ کل ہے دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے تم کیوں قتل کرتے ہو جی تم قتل کرتے رہے تم قتل کرتے رہے ہو ان کنتم مومنین نہیں پہلے من اس کا پورا کر لیں انبیاء اللہ بھی ہے نا اللہ کے نبیوں کو تم قتل من کرتے رہے قبل ہو اللہ کے نبیوں کو من قبل اس سے پہلے اس سے پہلے ان اگر کنتم ان مومنین کنتم مومنین ان کنتم مومنین اگر تم ایمان لانے والے ہو اگر تم ایمان لانے والے ہو چلیں جی جی تو ٹائم دوسرے سبق کی 10 طرف منٹ چلتے ہو ہیں گئے ہیں جی جی ہاں جی ٹائم ہو گیا جی آگے ہم 139 چلتے ہیں نہیں ہم نے 137 ہاں جی 37 اور 38 پڑھی تھی جی جی جو
सज्जाद साहब 137 का तर्जुमा करें आप। जी सजाद भाई। तो डॉक्टर दाऊद साहब आप जरा सुनिएगा कैसा करते जी हैं, जी सर, मैं आप सुन सुने जी सर। जी सज्जाद साहब। 136 है ना? हाँ जी जी, फ़ैन आमनू से। इन आमनू बिमिस्ल मा आमनतुम, तो अगर आमनू ईमान लाए बिमिस्ल, नहीं, फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम, फिर अगर वो ईमान ले आए उस तरह, बिमिस्ले उस तरह, मा आमनतुम जैसे तुम उस पर ईमान लाए। फिर करें अगर दोबारा। वो ईमान, फिर अगर वो ईमान लाए उसी तरह इस तरह ईमान लाए हो तो। जी ठीक है, बेजी ठीक। का तर्जमा उस पर, उस पर। उस हाँ पर जी, फकत आगे। दो, जी तो हिदायत पा गए। इन हाँ, फकातीन फकत सदाओं के करें ना। अंदर फाइल छुपा हुआ है ना, इनसे पूछें फाइल छुपा है वो क्या है। जी हाँ जी फकत दो, तो वो हिदायत पा गए। जी, तो बेशक वो हिदायत पा गए। जी, वो हिदायत पा गए। व इन तवल्लो, और अगर वो फिर जाए। जी, इन्ना मा, तो बेशक हुम वो फी शिकाक। की शिकार, वो जी बहुत बड़ी मुखालफत या जिद। मुखालफत, मुखालफत या जिद है, बड़ी जी मुखालफत या जिद में। जी, बस एक ही फासा लफ्ज। यक, मुखालफत ही करे, मुखालफत का हमने कहा था ना, तो वो जी, बहुत बड़ी मुखालफत में है। जी आगे फासा डॉक्टर साहब। यक का हम, हाँ जी, तो पूरा पढ़ लें। फसा यक फी यक का का हम हो, तो जी अनकरीब वो अल्लाह तुझे उनके मुकाबले में काफी होगा। जी वह हुवा समीउल अलीम, और वो अल्लाह बहुत ज्यादा सुनने वाला और बहुत ज्यादा इल्म वाला है। जी, जानने इलम वाला है। वाला के बजाय जानने वाला कहते हैं। जी जी जानने वाला। चल, जी माशाल्लाह। हाँ जी, अब्दुल रऊफ साहब अगली आयत आप कर दे छोटी सी। जी, सिबगत अल्लाह। सिबगत अल्लाह है, अल्लाह का रंग खूबसूरत है। बस इतना ही है, बस आगे हाँ पढ़े। ठीक है। हाँ, सिबगत अल्लाह है, अल्लाह का रंग। व मन अहसनु मिन अल्लाह सबगातन, सिबगा सिबगता सिबगातन, और कौन सिबगा ज्यादा खूबसूरत है अल्लाह का रंग। अल्लाह से अल्लाह के और रंग से। कौन अल्लाह से ज्यादा खूबसूरत है रंग में। जी, रंग में। जी वह नहनु लहू आबिदूना आबिदूना, जी हम उसी की इबादत करते हैं, हम उसी की इबादत करने वाले हैं। जी बस यहाँ तक है। जी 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 हाँ जी जी, इतना ही। आगे सर आप। अच्छा जी आगे चलते हैं। तो साथी हमारे पास फिर अभी सज्जाद साहब हैं जिन्होंने, जी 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 सर, इमरान सज्जाद साहब भी साहब। नहीं है, और बाकी जो हैं वो फिर सुनेंगे इंशाअल्लाह। जी इंशाल्लाह। अच्छा जी, यहाँ अल्लाह ताला जो हम कोशिश करेंगे कि 2 आयत पढ़ लें, इसलिए कि एक आयत जब ख़त्म हो रही है मुखलिसून, तो उसके ऊपर ला लिखा हुआ है। ठीक है सर आगे 2 आयतें हैं, थोड़ा ज्यादा भी पढ़ लेते कोई नहीं। राइट। जी, ठीक है। तो कुल पहले ज़हन में लाइएगा कि क्या तर्जमा है इसका। कुल बहुत मर्तबा पढ़ चुके हैं हम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि बोल वसल्लम। कहो
جی بھی ٹھیک ہے، آپ کے پاس کل الگ ہے، تحاجون نا، پہلے تحاجون پڑھ چکے ہیں، پہلے اس کے دو معنی کیے تھے، تو یہ اس جگہ پہ ہوگا کہ تحاجون تم جھگڑا کرتے ہو، تم حجت کرتے ہو، یہ دونوں معنی ہیں، مطلب ہے جھگڑا کرتے ہوئے، دلیل کے ساتھ جھگڑا کرنا، یہ کہتے ہیں حاج لفظ، ٹھیک ہے جی جی جی۔ تو کل نا فی اللہ، اللہ کے بارے میں، وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، یہ بڑا آسان ہے، ربنا کے معنی آتے ہیں نا، ہمارا ہمارا رب، وربکم اور تمہارا رب، تمہارا رب، ہوا بھی ساتھ لگا لیتے ہیں، اور اس سے پہلے حالانکہ اپنے پاس سے لگا لیتے ہیں، وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، حالانکہ وہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، ہمیں بھی، ہمارا بھی مالک، تمہارا بھی رب، کے چار معنی آتے ہیں قرآن مجید کے اندر جی۔ جی تو اس کے اندر ایک رب کے معنی یہ ہیں پرورش کرنے والا جی، جی رب پرورش کرنے والا، کہ رزق دے، ہم بڑے ہو جائیں، تو جو رزق دیتا ہے اس کے علاوہ اور کوئی رزق نہ دینے والا ہو تو وہ رب مالک بھی ہوتا ہے، تو رب کے معنی مالک بھی ہے، تو ہم اس کا ترجمہ جو لفظ رب ہے وہی کریں گے، حالانکہ وہ ہمارا رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے۔ اب دونوں کو شکر ادا کرنا چاہیے اللہ کا، ہمیں بھی اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اور عبادت شکر کا ایک ذریعہ ہے، اور تمہیں بھی کرنی چاہیے۔ اب ہم تو کر رہے ہیں، اور تم یہود اور نصارہ یا اس کے بعد صوابی یا اور وہ مشرقین، اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، اللہ ہی کی عبادت نہیں کرتے، شرک کرتے ہیں، یا اللہ کو مانتے نہیں ہیں، تو یہاں اب آخر ہو گئی نا، پورا سپارہ پڑھ کے سمجھا کے ان کو تو سمجھ نہیں آئی، تو لہذا اللہ تعالیٰ نے یہ آخری لفظ کہے وَلَنَا أَعْمَالُنَا، ہمارے لیے، اور ہمارے لیے ہمارے اعمال ہوں گے، یا ہمارے اعمال ہیں، جس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ہمیں جنت دے گا، ایسا ہے کیوں جی؟ جی انشاءاللہ، تو یہ ہے ہمارے لیے ہمارے اعمال، تو وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، اور تمہارے لیے تمہارے اعمال، تو یہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سے ڈرا رہا ہے ان کو بھی، ہمیں بھی، اور ہمیں کہہ رہا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر، اس لیے کہ کل آیا ہوا ہے کہ اب وقت ضائع نہ کرو، اور بندے دیکھ لو، ہجرت کر جاؤ، یا ہجرت تو ایسے کی ہوئی تھی، لیکن یہ ہے کہ یہ سورہ مدنی ہے، اس وجہ سے تو ہمارے لیے ہمارے اعمال اور تمہارے لیے تمہارے اعمال۔ آگے جو لفظ آ رہا ہے وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، یہ جو مخلصون ہے اس کا ترجمہ کے اندر تھوڑی سی بریکٹ ہمیں لگانی پڑے گی جی۔ اس کا وَنَحْنُ کا ترجمہ تو آتا ہے سب کو، جی اور ہم خاص طور پر سجاد صاحب ضرور بولا کریں جی سر، وَنَحْنُ، اور اور ہم، لہو اور ہم کا مطلب کیا ہوگا؟ اس اللہ کے لیے، اسی اللہ کے اس کے لیے، اب اس کی ضمیر جائے گی اس اللہ کے اس لیے، اللہ کے لیے مخلصون اصل میں ہے خالصیت دکھانے والے ہیں یا خالصیت کرنے والے ہیں، اب یہ جملہ ہمیں سمجھ نہیں آئے گا، ایسا ہے، تو ہم کہیں گے اس کا اسی کے لیے خالص طور پر عبادت کرنے والے ہیں۔ مخلصون کا ترجمہ کیا کر رہے ہیں خالص طور پر عبادت کرنے والے، جی، یا خالص اپنا مشتاق بھائی، ہم نے اس کا کیا ترجمہ کیا تھا؟ یہ کیا تھا عبادت اس کے تو اندر، ہم اس کی خالص عبادت کرنے والے، ہاں ہم اس کی خالص عبادت کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے جی۔
اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانے والے۔ تو آگے پھر اگلی آیت پڑھتے ہیں، آئیے مل کے پڑھیں۔ کل ترجمہ کریں۔ کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، اور سجاد بھائی بھی کہہ دیں۔ جی سر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے۔ تو آپ ساتھ ساتھ بولتے جایا کریں نا، پھر مجھے درمیان میں آپ کو نہ کہنا پڑے گا۔ کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے سر۔ اب تو اللہ بھی کہہ رہا ہے کل۔ جی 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 سر، تو آپ کہیں نا پھر۔ کہہ دیجئے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے۔ جی ٹھیک ہے جی، کل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے۔ آ ترجمہ کیا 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 تحاجون، ترجمہ کیا ہوگا؟ آگے نہ نہیں ابھی میں کہہ رہا، تحاجون، جھگڑا واو کرتے نون ہو، جمع کی نشانی ہے، تم تم جھگڑا جھگڑا کرتے کرتے ہو، ہو۔ اب فائل تو ہو گیا تم جھگڑا کرتے ہو، اب مفعول ہے نا ہم ہمارے ہم ساتھ، سے ہم سے ہم سے۔ تو کہہ دیجئے کہ کیا تم ہمارے ساتھ جھگڑا کرتے ہو، فی اللہ، اللہ کے اللہ بارے کے میں، بارے میں، اللہ کے بارے میں۔ جی کہ وہ کیا کرتے تھے کہ وہ ان کے ذہن میں تھا جھگڑا کہ اللہ کے ساتھ ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بت بھی بنا کے رکھ لیں اور اس کی بھی عبادت کریں، انہیں کہیں کہ یا ابراہیم آپ میں نے نا اللہ تعالیٰ تک ہماری یہ باتیں پہنچا دیں۔ یہ جو لات منات اور عزا جتنے بھی ہیں یہ سارے اولیاء اللہ تھے اس وقت کے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ یہ کوئی ایسا نہیں تھا، یہ بہت بڑے بڑے ولی تھے، اور جن ولیوں کے اولیاء اللہ کے کئی انہوں نے تو کہا ہے کہ ممکن ہے وہ پیغمبر ہوں یا نبی ہوں جی، اور انہوں نے وہ بت بنا کے وہاں رکھ دیے تھے۔ اور یہاں سے بڑی اہم بات نکلتی ہے کہ وہ لوگ جو اللہ اور اپنے درمیان کسی اور کسی بھی مخلوق کو، خواہ وہ پتھر کی ہے، لکڑی کی ہے، انسان ہے، اس کو لائیں گے یا نہیں لائیں گے درمیان میں؟ بھائی اللہ کے اور اپنے درمیان کسی اور مخلوق کو بات کرتے ہوئے، عبادت کرتے ہوئے کسی کو لائیں گے؟ ناممکن نہیں ہو سکتا۔ جی نہیں لائیں گے۔ کیوں کہ اللہ نے کہا ہے کہ یہ چیز کہ کیا تم ہمارے ساتھ اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہو، تو یہ جھگڑا تھا ان کا، ورنہ اللہ کو وہ مانتے تھے۔ ساتھ اضافہ کیا کرتے تھے کہ یہ جو لات منات عزا اور حبل اور یہ جتنے بھی ہیں یہ ہمیں اللہ کے زیادہ قریب کرتے ہیں، ان یہ کے ذہن میں رکھیے گا۔ جی ٹھیک، آگے جی، وَهُوَ رَبُّنَا، حالانکہ وہ حالانکہ وہ ہمارا بھی رب ہے، ہمارا رب ہے۔ اب بھی آگے کر دیتے ہیں وَرَبُّكُمْ، اب کہیں گے اور تمہارا بھی رب ہے۔ اور تمہارا بھی رب ہے۔ پھر کہیں ذرا، قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ، سب مل کے کہیں، اس کا ترجمہ کہہ اے نبی دیجئے۔ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، کہہ کیا تم دیجئے جھگڑا کرتے ہو ہم سے کیا اللہ تم کے جھگڑا بارے میں؟ کرتے ہو ہم سے اللہ کے بارے میں؟ کیا تم اللہ کے ہمارے بارے میں؟ ساتھ اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہو؟ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، حالانکہ وہ اور حالانکہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے۔ تمہارا رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے۔ تمہارا بھی رب ہے۔ تو اب تم تو مانتے نہیں ہو، تم کہتے ہو نہیں ہم نے ان کو درمیان میں لانا ہی لانا ہے، تو لہذا کیا ہو گیا؟ اب آپ کے ساتھ ہمارا وہی جیسے ہم پڑھتے ہیں نا، لکم دینکم ولی دین، بڑا جملہ سب کو آتا ہے کہ بھی تمہارے لیے تمہارا دین، ہمارے لیے ہمارا دین، کیوں جی؟ جی جی کافرین، یہ آدمی تب کہتا ہے کہ جب دوسرا آدمی تبلیغ کا اس پر اثر کوئی نہیں ہوتا، تو پھر وہ کہتا ہے اچھا بھئی ہم معاملہ اللہ پر چھوڑتے ہیں، قیامت کے دن جو جس کے اعمال صحیح ہوئے اللہ ہی فیصلہ کرے گا۔ تو وَلَنَا أَعْمَالُنَا، اور ہمارے لیے ہمارے ہمارے لیے ہمارے اعمال، بالکل کھل کے کریں نا ترجمہ، ہمارے لیے ہمارے ہمارے لیے اور اعمال، ہمارے اعمال، وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، اور تمہارے تمہارے لیے لیے تمہارے اعمال۔ تمہارے اور اعمال۔ تمہارے لیے تمہارے اعمال۔ اب یہ ہے کہ ہم اپنی بتاتے ہیں، وَنَحْنُ لَهُ،
मुखलिसून, यही है चीज कि अगर तो अल्लाह के साथ किसी और को मिलाएंगे तो मिलावट हो जाएगी, खालिसपन खत्म हो जाएगा। क्यों जी? जी सर। जी। लेकिन हम क्या करते हैं, वनहनु का तर्जमा, और हम और हम लहू, उसी के लिए। इस अल्लाह के उस लिए अल्लाह के लिए, मुखलिसून, खालिस इबादत करने वाले हैं। मुखलिसून का तर्जमा, खालिस खालिस इबादत करने वाले हैं। करने वाले हैं। अब इबादत इसके अंदर लफ्ज नहीं लिखा हुआ, ब्रैकेट में रखना है, वरना हमारे यहाँ तर्जमा इसका होता नहीं। खालिस इसलिए जी, खालिस इबादत करने वाले हैं। मुखलिसून का तर्जमा क्या होगा? खालिस इबादत करने। खालिस इबादत खालिस करने इबादत वाले। करने वाले हैं। तो सजाद भाई आप जरा कहें इसका तर्जमा यहाँ तक। कुल आतो हज्जू नो, आतो कुल हाजू अतुहाज्जु वला दॉलीन हम पढ़ते हैं ना, जी अलिफ जी। लाम मीम, वो है सारा। कुल आतो हाजूना फिल्लाहे, हम्म। कह दीजिए ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम क्या तुम, क्या तुम झगड़ा करते हो हमसे, और हालांकि नहीं फिल्लाही का तर्जमा करें ना। फिल्लाहे अल्लाह के बारे में, वाह हुआ और हालांकि, रब्बो ना व रब्बो नहीं, कुम। हालांकि, हालांकि आपने अपने पास से लगाया, हुआ का तर्जमा करें, हालांकि वो अल्लाह। हाँ जी। हालांकि वो अल्लाह रब्बुना, रब हमारा रब है, हमारा हाँ रब हाँ, है और तुम्हारा रब है, और तुम्हारा तुम्हारा भी रब है जी। और तुम्हारा भी रब है। वालाना अमालुना, और हमारे लिए हमारे अमाल, वालाकुम अमालुकुम, और तुम्हारे लिए हाँ तुम्हारे अमाल। मालूकुम, हाँ मालूकुम कहेंगे तो अलिफ नहीं बोलेगा। और तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल माल। आगे, अमालुकुम व नहनु लहु मुखलिसून, और हम हैं इस उसी अल्लाह के के लिए, लिए खालिस इबादत उसी करने अल्लाह के वाले। लिए, उसी जरूर कहें, उस अल्लाह के लिए ठीक है सर। जी। मुखलिसून, खालस जी इबादत करने वाले कहें। मीम है तो मीम जब आ जाती है तो हम वाले इस्तेमाल करते हैं, तो इस वजह से हम कह रहे हैं। ठीक है जी। जी सर। जी सर। जी अच्छा जी, अब 2 मिनट हैं हमारे पास, सर जो तो प्रॉपर्टी मैं गाड़ी वालों की कि जनरल सर की? यार जी जरा देखें। अब आज आया था ना, आपको पता है कि भाई पहले हमने पढ़ा हुआ था, पहले पारे में वो पढ़ा था ना, इन लजीना कफरू सवाउन अलैहिम, आगे क्या था? लम तुनजिर। नहीं, आ आ आ अंजारता हूँ, आ जो है वो अलिफ है, पहले जो यहाँ आया है, और उसके बाद आया था आ अंजारता हूँ अम लम तुनजिरहुम, वो थी एक ही आयत के अंदर। यहाँ भी आ रहा है अम तकूलूना जी, अम तकूलूना, ये कल इंशाल्लाह पढ़ेंगे। अभी मैं इसका तर्जमा इसलिए करता हूँ कि आपको ज़हन में सबक रहे। अम तकूलूना, अम का मतलब का वहां क्या पढ़ा था? या क्या या। तकूलूना, तुम कहते हो, तुम कहते तुम हो कहते हो। इन्ना, बेशक के बेशक। बेशक इब्राहीमा व इस्माईला व इसहाका व याकूबा वल असबाता, अभी पढ़ा था कि बेशक बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम, तो वल असबाता, और और उनकी औलादें, उसकी औलादें, और उसकी औलादे औलाद। औलादें, वो बनी इसराइल, याकूब अलैहिस्सलाम से बनाया अल्लाह ताला ने, या बनी इसराइल से। कानू हुदन और नसारा, के वो यहूदी या नसरानी थे। वो तो यहूदी नसरानी नहीं थे, अल्लाह ने उनका नाम मुसलमान रखा था, वो अपने वक्त के मुसलमान थे। नाम आपने खुद यहूद रख लिया और नसारा रख लिया, ये हम इंशाल्लाह कल ये मिला के पढ़ेंगे, अम्मा तामलून तक। ठीक है जी। जिस जी
اور میرا خیال ہے کل ہمارا سبق ختم ہونا چاہیے جی، پہلا پارا انشاءاللہ پرسوں. انشاءاللہ پرسوں، ٹھیک ہے. نہیں، اس وجہ سے کہ یہ آیت جو ہے نا، تلک امۃ قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسالون عما کانوا یعملون، یہ آیت ہم پڑھ چکے ہیں پہلے. کیوں جی؟ جی جی سر انشاءاللہ. ہاں کل وہ تو چھٹی کی وجہ سے کل دیکھ، ٹھیک ہے جی. تو اپنے کریں جی آگے ہم ریویژن کرتے ہیں. کل کا سبق نہیں، پرسوں کا کل ہم سبق نے جو ہے اس کی ریویژن کرتے ہیں. 21 ہاں جی پرسوں والی 17 نمبر آیت کریں گے ہم انشاءاللہ. 20 اور جی 21 17 نمبر قریب کریں والا گے. آج کی جو ریکارڈنگ ہے وہ ہماری جیسے کل سے شروع ہوئی تھی اسی وقت سے، اور کوشش کریں گے کہ کم وقت لیں اور اس کے اندر احادیث یا آیات جو ہیں وہ جلدی جلدی کر لیں گے جی. اور جی نیچے کریں. 17 نمبر سے کر دیں ٹھیک ہے. ہاں جی آگے جی. ذالک جزیناہم بما کفروا، ہم نے انہیں یہ سزا دی. نہیں، جی سر، یہ سزا ہم نے ہم یہ نے سزا ہمیں، جی سر، ذالک جزیناہم، یہ سزا ہم نے انہیں دی بما کفروا، اس وجہ سے کہ انہوں نے ناشکری کی. وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورَ، اور ہم نہیں سزا دیتے مگر بہت زیادہ ناشکری کرنے والوں کو. جی بالکل ٹھیک ہے. وجعلنا بینہم، اور ہم نے بنا دی ان کے درمیان، وبین القری التی بارکنا فیہا، اور ہم نے بنا دی ان کے درمیان اور ان بستیوں کے درمیان جن میں ہم نے برکت رکھ دی. قرن ظاہرتن، قرن ظاہرہ، ظاہرہ، اور نظر آنے والی بستیاں بنا دی. وقدرنا فیہا السیر، سیر، نہیں فیہا السیر، فیہا السیر، اور ہم نے اندازہ مقرر کر دیا ان بستیوں میں چلنے کا. سیرو چلنے کے فیہا، لیے کر لیں، اور ہم نے چلنے کے لیے، سیر کر رہے ہیں چلنے کے لیے، چلنا چلنے کے مصدر لیے بن جائے گا. ان ہم نے بستیوں چلنے میں کے لیے ان بستیوں میں اندازہ ایک اندازہ ہم نے جی اندازہ مقرر کر دیا. ٹھیک ہے. سیرو فیہا، سیرو سیرو فیہا فیہا، تم لیالیہ وایاما آمنین. لیالیا وایامن آمنین، تم ان بستیوں میں راتوں اور دنوں میں بے خوف ہو کر چلو. چلو کس کے معنی ہیں چلو؟ سیرو، سیر کرو. ویری گڈ. جی آگے. سجاد بھائی آگے سے کریں جاتا. جی سجاد بھائی. فقالوا ربنا باعث بینا، چھوٹے چھوٹے الفاظ کر لیں تو پھر انشاءاللہ. وقالو ترجمہ فقالو کر فقالوا، کے. تو انہوں نے کہا اب اے ربنا. ربنا، اے ہمارے رب، ہم، باعث بینا، باعد. دور کر دے یا دوری کر دے. چلو. دور کر دے، بینا اسفارنا، ہماری مسافروں ہمارے کے، سفروں کے درمیان. بینا کا مطلب ہو جائے گا بینا ہمارے درمیان. سفروں کے درمیان. ہم، وظالموا انفسہم، اور انہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا. ہم، وجعلناہم، تو ہم نے بنا کر رکھ دیا ان کو ہم، احادیثا، قصے کہانیاں. ہم. ومزقناہم، اور ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. اور اللہ، ہم نے نا کا اور ترجمہ کیا، ہم کیا تھا. جی ہم اور نے ہم، ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. ہم، اللہ ممزق، ممزق. ممزق،
मज़्ज़क़ खूब टुकड़े टुकड़े करना। जी इन्ना फी ज़ालिका बेशक इसमें है ला आयाते लिकुल्ले सब्बार शकूर नंबर बहुत सी सब्बारिन निशानियां। शकूर। इन्ना फी ज़ालिका बेशक इसमें है ला आयातिन बहुत सी निशानियां हाँ लिकुल्ले तो है फिर नहीं ना होगा, फिर होगा हैं। जी, बेशक इसमें बहुत यकीनन सी निशानियां हैं हैं हर उस शख्स के लिए जो सब्र करने वाला और शुक्र करने वाला हर हो। सब्र करने वाले और बहुत ज्यादा शुक्र करने वाले के लिए, ऐसा ही है ना। तो जी माशाल्लाह हर आपने तो तर्जमा जो किया है वो पहले पारे की निस्बत यहाँ ज्यादा आपने वो खूबसूरत तर्जमा किया है। कोशिश है क्यों जी? जी माशाल्लाह। क्या कर? मुश्ताक साहब हाँ जी, पीछे करें, 17 नंबर आए दोबारा से आप कर दें। ये नहीं, ये कल पढ़ी थी नहीं हमने। नहीं जी, नहीं, कल अभी दोबारा से होना है। अभी दोबारा यहीं से शुरू करेंगे ना। हाँ, ये भी आप ध्यान में रखिएगा कि दूसरी रिकॉर्डिंग वाला कद से शुरू करनी है हमने आज। कल की रिकॉर्डिंग नहीं हुई, वो जी जी डिस्टरबेंस हो गई थी। जी हाँ जी। अभी यहाँ से आप करें, ये वाली आयत मैंने पहले किया है, मैं अगली करूंगा। वजालना से ज़ालिका ज़ालिका जी जज़्ज़ैनाहुम बिमा कफरू। जज जज़ईना हूँ। ज़ालिका जज़्ज़ैनाहुम। नहीं, दोबारा पढ़ें देख के। ज़ालिका जज़्ज़ैनाहुम। नहीं, नहीं, जज्ब नहीं जज़ई है ना, जज़ईना जज़ईना। ज़ालिका जज़्ज़ैनाहुम बिमा कफरू। ये हमने उन्हें सजा दी इस वजह से कि उन्होंने कुफर किया, नाशुक्री की। नाशुक्री की ज्यादा है बेहतर, इसलिए कि ऊपर शुक्री की बात हो रही है। जी वहल नुजाजी इल्लल कफूर। और नहीं हम सजा देते मगर बहुत ज्यादा नाशुक्री करने वाले को। माशाल्लाह जी, बहुत ज्यादा नाशुकरों को या बहुत ज्यादा नाशुक्री करने वालों को। आगे जी। जी वजालना बैनहुम व बैनल कुर्रल्लती बारकना फीहा, और हमने उनके दरमियान और उन बस्तियों जिनमें हमने बरकत रख दी के दरमियान बना दी कुरन ज़ाहिरतन नजर आने वाली बस्तियां। वक़द्दर ना फी हसैर, और हमने उन बस्तियों के दरमियान चलने का अंदाजा मुकर्रर कर दिया। सीरू फीहा लयालिया व अय्यामन आमिनीन, तो तुम उन बस्तियों में रातों में और